अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज जिस तरह काजी फ़ाइज़ ईसा ने ताकतवर हलकों को नथ डाली है और काजी फ़ाइज़ ईसा ने जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों लिया है, अगर काजी फ़ाइज़ ईसा इस सारे सिलसिले के अंदर कामयाब हो जाते हैं तो फिर आप समझ लें कि इस्टेब्लिशमेंट का खेल ख़त्म हो जाएगा और पाकिस्तान के अंदर जो लाक़ानूनियत है, जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है, जो पिछले 76 सालों से पाकिस्तान के साथ खेल खेला जा रहा है, वो सारा खेल ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि काजी फ़ाइज़ ईसा बेचारे कुछ कर पाएँ। जिस तरह बंदियाल साहब बेबस थे, पहले वाले जिस तरह बेबस थे, जिस तरह से अभी वाले बेबस हैं। फिर इमरान खान के हवाले से अच्छी खबरें नहीं आ रही। एक तो आज खबर आई कि इमरान खान की तबीयत नासाज है, जेल हुकाम ने भी इसकी तस्दीक की है। मैं इस पर पिछली वीडियो में तफसीलन बात भी कर चुका हूँ। अब सहाफ़ी शाकिर आवान जो हम न्यूज़ से वाबस्ता हैं, वो कहते हैं कि जब ताकतवर हल्के लोगों का सॉफ्टवेयर अपडेट करके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवा के थक चुके हैं और मतलूबा नताइज हासिल नहीं हुए, इमरान खान को नहीं तोड़ सके, तो अब इमरान खान की फैमिली पर हाथ डाला जा रहा है। किसी भी वक्त इमरान खान की बहनों को गिरफ़्तार किया जा सकता है, ज़रूरत पड़ने पर इमरान खान की अहलिया को भी गिरफ़्तार किया जा सकता है। जब इमरान खान के करीबी रफ़का यानी फैमिली मेम्बर्स, बहनों पर हाथ डाला जाएगा, उनको गिरफ़्तार किया जाएगा, तो फिर इमरान खान टूट जाएगा। इंसान के अंदर ज़ाहिर है गैरत भी होती है। बहुत सारे लोग जिन्होंने पीटीआई को छोड़ा है, शायद वो खुद मर भी जाते तो ना छोड़ते, उनकी फैमिलीज़ पर हाथ डाला गया, उनके रिश्तेदारों पर हाथ डाला गया, तो उन्होंने कहा कि ख़त्म करो इस गंदी सियासत को, इस गंदे निज़ाम पर लानत भेजो, इस वक्त इज़्ज़त बचाना ज़रूरी है। इसलिए अब इस तरह की कार्रवाई हो रही है। इस सारी सूरत हाल में आज इमरान खान की जानिब से अडयाला जेल से पैगाम भी भेजा गया फैमिली के ज़रिए। इमरान खान ने यह पैगाम तमाम वकला को दिया और कहा कि तमाम वो वकला जो आइन को पसंद करते हैं, आइन की बालादस्ती देखना चाहते हैं, मेरा उनको ये पैगाम है कि आप एक ऐसी मुल्क गिर मुहिम शुरू करें जिसमें पाकिस्तान की आवाम को उनके बुनियादी हुकूक, ख़ास तौर पर वोट का हक़ जो है वो दिया जाए। इमरान खान ने कहा कि ये बहस सानवी है, सेकेंडरी है कि पाकिस्तानी अवाम किस को इलेक्ट करते हैं, इसलिए ना मुहिम शुरू करें कि इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाया जाए, इसलिए कि पाकिस्तानी सियासतदानों को इलेक्शन का मौका दिया जाए, पाकिस्तानी अवाम को फ़ैसला करने दिया जाए, वो चाहे जिसको भी इलेक्ट कर लें, लेकिन मौका ज़रूर दिया जाए। इमरान खान ने कहा कि यह हंगामी तौर पे मेरा पैगाम है सब के लिए कि पूरे मुल्क के अंदर वकला निकलें और 1 पॉइंट एजेंडा हो इलेक्शंस। पाकिस्तानी अवाम के जो आइन के अंदर बुनियादी हुकूक उन्हें दिए गए हैं, उसके लिए फौरी तौर पर फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाया जाए। ये इमरान खान की जानिब से पैगाम आया है। इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट के सामने कुछ दीगर जमातें भी रो रही हैं। इस हवाले से भी एक दावा आया है कि काफ लीग ने इस्टेब्लिशमेंट से शिकवा किया है। ये काफ लीग शुजात हुसैन वाली है। उन्होंने कहा कि आपने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी क्यों बनाई? हमने तो आपका साथ दिया, अदम एतमाद के अंदर भी साथ थे, पीडीएम के भी साथ रहे, इसके बाद भी हमने अपना ख़ानदान तोड़ लिया, अपना ख़ानदान तकसीम कर लिया, लेकिन हम आपके साथ रहे। आपने कहा रात है, हमने कहा रात है, आपने कहा दिन है, हमने कहा दिन है। हमने तो परवाह नहीं की, पूरी फैमिली का बेड़ा गर्क कर लिया, हमारे गेट तोड़े गए, हम अपने भाई के ख़िलाफ़ चले गए, हमने आपके सामने उफ़ नहीं की। अब ये क्या हो गया कि इस्तेकाम पाकिस्तान जमात आपने बना दी? अलीम खान तो पहले काफ लीग में हुआ करता था, जहांगीर तरीन भी काफ लीग में था, तो बजाय नई जमात बनाने के उनको काफ लीग के अंदर ले आना था। तो ये शिकवा किया गया है और अब दबाव इस्टेब्लिशमेंट पर डाला जा रहा है कि पीटीआई के कुछ लोग मज़ीद तोड़ के या जो पहले टूटे हुए हैं उनको काफ लीग के अंदर शामिल करवाएं ताकि हमारी जमात की भी कुछ साख बन सके। बहरहाल आज की सबसे बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट की है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज ऐसा 3 रुकनी बेंच जो है वो बैठा। एक तरफ इलेक्शन कमीशन के वकील आ रहे हैं, पैमरा के वकील आ रहे हैं, फिर हुक्मनामा भी आज जारी हुआ है काजी साहब की अदालत की जानिब से। उन्होंने कहा कि हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो फैज़ाबाद धरना हुआ था ये अचानक नहीं हुआ, इसका मास्टरमाइंड कौन था? वैसे काजी साहब इसका भी पता कर लें कि रात के 12 बजे जो अदालतें खुली थीं उसका मास्टरमाइंड कौन था? वो तो बड़ी पुरानी बात, चलें साल पहले की है। अभी ये जो कल एक मफरूर भगोड़े को लाया गया है,
آپ کی عدالتیں اس کے سامنے لیٹ گئی ہیں، وہ کون ہیں جن کے سامنے عامر فاروق جیسے جج لیٹ گئے، جن کو ایئرپورٹ پر ساری فیسلٹیز دی گئیں، جو مفرور بھگوڑے تھے اور آج بھی آزاد پھر رہے ہیں، پاکستانی آئین اور قانون کا مذاق جو ہے وہ منہ چڑھا رہے ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی عمر 74 برس ہو گئی ہے، وہ جیل نہیں برداشت کر سکتے۔ اچھا 74 سال کا بندہ اگر قتل کر دے پھر کیا ہوگا؟ آپ دیکھیں کچھ دن پہلے ہی جیسے طارق مسعود صاحب فرما رہے تھے کہ ایک کیس میں ضمانت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سارے کیسز کے اندر ضمانت مل گئی ہے، اور اگر وہ باہر نکل کے کوئی قتل کر دے، اب 74 سال کا شخص قتل کر دے پھر کیا ہوگا؟ پھر یاسمین راشد جو خاتون ہے، میڈیکل کالج کی پرنسپل ہیں، سابقہ کینسر سروائیور ہیں، آج بھی وہ جیل میں ہیں، بوڑھی ہیں، 76 سال عمر ہے۔ پھر عمران خان کی 71 سال عمر ہے۔ خیر، آج سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ چیئرمین پیمرا نے عدالت کو گمراہ کرنے اور معلومات چھپانے کی کوشش کی۔ ایسا لگتا ہے چیئرمین پیمرا کسی اور کے ہاتھ میں کٹ پتلی کی طرح استعمال ہوئے ہیں۔ اور ساتھ ہی آج بڑا دلچسپ مکالمہ ہوا۔ پھر اعجاز الحق کے جب وکیل پیش ہوئے تو کوئی بات نکلی تو قاضی صاحب نے کہا کہ اعجاز الحق کے والد سابق آرمی چیف تھے، جس پر وکیل نے کہا کہ وہ سابق صدر بھی تھے۔ اس پر قاضی صاحب نے کہا کہ میں ضیاء الحق کو سابق صدر نہیں مانتا، عدالت میں ایسی غلط بیانی دوبارہ نہ کرنا۔ اس پر وکیل نے کہا کہ ضیاء الحق کا نام آئین میں لکھا ہوا ہے۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ضیاء الحق کا نام آئین سے نکال دیا گیا تھا۔ پھر چیف جسٹس نے کہا کہ آئین کے تحت صدر پاکستان 5 سال کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہ کیا 11-12 سال؟ بندوق کی زور پر کوئی صدر نہیں بن سکتا۔ سابق آرمی چیف کے بیٹے کا نام ISI نے غلط طور پر رپورٹ میں شامل کیا۔ پھر TLP جس کو پہلے ٹیررسٹ ڈکلیئر کرانے کی کوشش کی، آج ان کی جس طرح تعریفیں کی گئیں، الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ کوئی فارن فنڈنگ ثابت نہیں ہوئی، کچھ بھی نہیں ہے۔ اس پر سپریم کورٹ کو یہ کہنا پڑ گیا کہ وکیل صاحب آپ الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں، کسی جماعت کی ترجمانی مت کریں۔ بہرحال انہیں بڑا جھاڑا چیف جسٹس اور جسٹس اطہر من اللہ نے، اور کہا کہ آپ کیسے الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں؟ یہ کیسا ادارہ ہے؟ آپ تو غیر جانبدار نہیں ہیں، آپ تو ایک جماعت کے ترجمان بن گئے ہیں، آپ الیکشن کیسے کروا سکتے ہیں؟ آپ ہماری آنکھوں میں دھول مت چونکیں، دکھائیں پارٹی رجسٹریشن کے ساتھ 2000 لوگوں کی شناختی کارڈ کہاں لگے ہوئے ہیں۔ اس پر وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم نے پارٹی کی فنڈنگ کی چھان بین کی تھی۔ اس پر جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کا شہری نہ ہونے والا کیا جماعت رجسٹر کروا سکتا ہے؟ آپ الیکشن ایکٹ 2017 کے تابع ہیں تو بتائیں اس پر عمل کیا؟ بہرحال آج انہوں نے خوب دھلائی کی الیکشن کمیشن کے وکیل کی۔ پھر چیئرمین پیمرا، اس کو انہوں نے کہا کہ آپ کے نام کے ساتھ بیگ ڈاکومنٹس کے اندر تو نہیں ہے، آپ کو تو اپنے نام کا بھی نہیں پتا، پھر آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، آپ ٹاؤٹ بنے ہوئے ہیں۔ آپ بتائیں کہ آپ نے نظر ثانی اپیل دائر کیوں کی تھی جو آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے پوچھا ہے ابصار عالم سے کہ یہ جو آپ نے بیان حلفی دیا ہے، کل کمیٹی کے سامنے آپ کو بیان دینا پڑتا ہے، آپ ایک طاقتور افسر فیض حمید کا نام لے رہے ہیں، تو پھر کیا آپ یہ بیان دیں گے؟ تو انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا۔ ابصار عالم نے کہا کہ ہاں میں یہ بیان دوں گا۔ پھر سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم صرف آئین اور قانون پر عمل چاہتے ہیں، جبکہ آپ ہمارے رستے میں روڑے اٹکا رہے ہیں اور سارے لوگ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ تو سپریم کورٹ نے کہا کہ صاف پتہ چل رہا ہے کہ آج بھی سسٹم وہی ہے، آج بھی اسی طرح سے الیکشن کمیشن جانبدار ہے، پیمرا بھی جانبدار ہے، تمام ادارے جانبدار ہیں، انٹرفیرنس بھی کھل کے ہو رہی ہے۔ بہرحال آپ جا کے حکم نامہ پڑھیں اور آج کی سماعت پڑھیں تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ آج قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس اطہر من اللہ نے طاقتور حلقوں کو بڑا ٹف ٹائم دیا ہے۔ حالانکہ بہت ساری چیزوں میں یہ کمزوری دکھا جاتے ہیں، لیکن آج انہوں نے بڑا ٹف ٹائم دیا ہے۔ اب کل پتہ چلے گا کہ آج تو الیکشن کمیشن کی ٹھکائی کر دی، چیئرمین پیمرا کو جس طرح سے دھویا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اصل معاملہ تو 90 دن کے اندر الیکشن والا ہے۔ اب کل اس کے اندر کیا ہوتا ہے، کیا اس کے اندر بھی قاضی فائز عیسیٰ اتنی ہمت دکھا پائیں گے یا عمر عطا بندیال کی طرح لیٹ جائیں گے؟ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ کیونکہ طاقتور حلقوں کا تو کوئی پلان نہیں ہے، وہ تو جسٹ عمران خان کو توڑنا چاہتے ہیں، کسی بھی قیمت پر توڑنا چاہتے ہیں، چاہے ان کی بہنوں کو پکڑیں، چاہے ان کی بیوی کو پکڑیں۔ لیکن کیا اب الیکشن کی طرف معاملات جاتے ہیں؟ اور عین اس وقت جب الیکشن کے حوالے سے کل کیس ہے، آج عمران خان نے جیل سے بڑا پیغام دیا ہے، تو آج سے یقیناً ایک بڑی جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔